حضور سرور کائنات فخر انبیاء رسول اسلام حضرت محمد مصطفیٰ احمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بے حد مشہور و معروف حدیث کہ لوگوں اپنی مجلسوں کو ذکر علی ابن ابی طالب سے زینت دو، کیونکہ علی کا ذکر میرا ذکر ہے، میرا ذکر خدا کا ذکر ہے، اور خدا کا ذکر عبادت ہے۔ اسی حدیث کے ذیل میں چار مصرے آپ کی سماعتوں کے حوالے سے۔ ولی حق کی وصی نبی کی بات کرو، ولی حق وصی نبی کی بات کرو، جو ہم صفات خدا ہے اسی کی بات کرو، ہے قائم مرسل اعظم کی برسر مجلس زبان کھولو تو پہلے علی کی بات کرو، زبان کھولو تو ایک صلوات اور باواز بلند، فرشتے بھی دیکھیں زمین کی جانب کہ یہاں کیا ہو رہا ہے، اس لیے ایک صلوات اور بلند۔ چار مصرے اور آپ کی سماعتوں کے حوالے۔ خود اپنی طبیعت کا ذرا جائزہ لے لو، خود اپنی طبیعت کا ذرا جائزہ لے لو، حق دیتے ہیں یہ تم کو تمہیں فیصلہ لے لو، تو ہو جانے دو تے مسئلے عشق و عداوت، ہم نام علی لیتے ہیں تم آئینہ لے لو، ہم نام علی تم آئینہ لے لو۔ ایک مطلع ایک شعر سماعت فرمائیے۔ کہ بغض علی نے اتنا گنہگار کر دیا، بغض علی نے اتنا گنہگار کر دیا کہ سجدوں نے ساتھ دینے سے انکار کر دیا، سجدوں نے ساتھ دینے سے انکار کر دیا۔ ایک نعرے تلوار کہ چہرے منافقین کے نظروں میں آ گئے، چہرے منافقین کے نظروں میں آ گئے، ہم نے جو ذکر
ذکر ہے در کرار کر دیا ہم نے جو ذکر ہے در کرار کر دیا ہم تیاری سے تو آئے نہیں تھے یہاں آ گئے ہیں تو چونکہ مدح آل محمد ہے اور یہاں کا جلوس بھی ہے اس لیے ثواب کے لیے میں اس میں شامل ہوا چند شعر آپ کے سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں جو میرے اپنے کلام نہیں ہیں مدح علی میں دار پہ بھی لفظوں کو روانی دیتے ہیں ہم مدح علی میں دار پہ بھی لفظوں کو روانی دیتے ہیں کٹتی ہے زبان تو کٹ جائے پیغام زبانی دیتے ہیں شیر ملازہ فرمائے گا کہ شاہد ہے ادائے میثم بھی ہم وہ ہیں علی کے دیوانے جس پیڑ پہ سوئی چڑھنا ہے اس پیڑ کو پانی دیتے ہیں جس پیڑ پہ سولی چڑھنا ہے اس پیڑ کو پانی دیتے ہیں تو پیشانی حر پہ یہ کہہ کر رومال کو باندھا سرور نے کیا کہا وہ ثانی مصرے میں سماعت فرمائیے کہ پیشانی حر پہ یہ کہہ کر رومال کو باندھا سرور نے ارے جنت بھی فدا ہو جائے گی ہم ایسی نشانی دیتے ہیں جنت بھی فدا ہو جائے گی ہم ایسی نشانی دیتے ایک نا آپ شیر ملاقات سنائیے سر عباس کی تربت کے ہی قریب پانی نے ٹھہر کر بتلایا عباس کی تربت کے ہی قریب پانی نے ٹھہر کر بتلایا میں بہتا ہوں عباس مجھے جب اذن روانی دیتے ہیں میں بہتا ہوں عباس مجھے جب اذن روانی دیتے ہیں تو عباس نے پانی چلو سے دریا کو پلا کر بتلایا مٹھی میں ہے کوثر ہم خود ہی دریاؤں کو پانی دیتے ہیں مٹھی میں ہے کوثر ہم خود ہی دریاؤں کو پانی دیتے ہیں تو قاتل کو پلا
हैदर ने लश्कर को पिलाया सरवर ने कातिल को पिलाया हैदर ने लश्कर को पिलाया सरवर ने ये ऐसे घराने वाले हैं दुश्मन को भी पानी देते हैं हम मदहेली में दार पे भी लफ्जों को रवाना